امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص امام حسین علیہ السلام کی قبر کی طرف پیدل چل کر آیا تو اللہ عز و جل اس کے لیے ہر قدم کے بدلے 1000 نیکیاں لکھ دیتا ہے اور 1000 گناہ معاف کر دیتا ہے اور 1000 درجات بلند کر دیتا ہے۔ میں عشق کے سفر پہ چلا، ہر ایک قدم پہ کرتا ہوا شکر خدا، میں سفر پہ چلا۔ جب میں نے سرزمین نجف پر رکھے قدم، دل نے میرے ارادہ کیا یا شہ امم یا شہ امم، یہ تجھ سے محبت ہے میری، آؤں جو زیارت کو تیری، ابن علی کر لے قبول میرا عقیدت بھرا سلام، پیدل نجف سے کرب بلا آئے گا غلام، آئے گا غلام، المدد یا شہ کربلا، المدد یا شہ لا فتا، میں پیدل چلا کربلا، قسمت پہ کرتا ہوا میں پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا، میرے سینے میں بچپن سے ارمان تھا، آ گیا گھر وہاں سے بلاوا میرا، شاہ مردہ کے در سے سوئے کربلا، اپنے پیروں پہ چلتا ہوا جاؤں گا، شکر مولا وہ دن آ گیا، میں پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا، زیب تن کر کے احرام غم چل دیا، خود پہ نادے علی کر کے دم چل دیا، ایک چھوٹا سا لے کر علم چل دیا، تھانے گاہوں میں شہ کا حرم چل دیا، جب یہ عزم سفر مل گیا، میں پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا، میں پیدل چلا کربلا، اس مسافت کا احوال مجھ سے سن، میں نجف سے چلا جس گھڑی مومن، یاد کرتا رہا مولا سجاد کو، کیا کہوں حوصلہ جو ملا دوست، ہر قدم لاحق کرتا ہوا میں پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا، نوحہ کرتے ہوئے سوگوار آ گئے، جس طرف آنکھوں کی ہزار آ گئے، فرش پر عرش سے پرسکار آ گئے، تھک کے بیٹھا تو خدمت گزار آ گئے، جس کا جی چاہ جیسے چلا، میں پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا، چھالے پڑ آ گئے یاد سب زخم سجاد کے، یاد آئے اسیروں کے جب حوصلے، یوں لگا جیسے چھالے پڑے ہی نہ تھے، ان اسیروں کو روتا ہوا میں پیدل چلا کربلا،
صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، جس نے امام حسین علیہ السلام کی زیارت کر لی گویا اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کر لی۔ صادق آلِ اطہار سے بھی سن، زائروں کے لیے کہہ گئے مصطفیٰ، جس نے دیکھا حرم میرے شبیر کا، اس کو میری زیارت ہوئی با خدا، اس عقیدت میں بڑھتا ہوا میں پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا۔ دنیا والوں یہی عشق کا ہے سفر، گامزن انبیاء بھی ہیں اس راہ پر، اس سفر کی فضیلت سے ہو باخبر، سخت سردی ہو یا سخت گرمی مگر، سب کے لب پر ہے بس ایک صدا میں پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا۔ اب تک وہ کارواں، یادوں میں ہے میری اب تک وہ کارواں، منزل کو تھے رواں، کیا طفل کیا جوان تھے عازم سفر، معذور و ناتواں، پردہ نشین سب ماں بہن بیٹیاں، ہاتھوں میں یا حسین کے پرچم لیے ہوئے، موسم کی فکر تھی نہ تھکن کے معاملے، بڑھتے رہے حسین کی جان کی قافلے، ہر چار گام پر تھے مواقع بنے ہوئے، ان میں تھا زائرین کی راحت کا اہتمام، جنات اور فرشتے بھی کرتے تھے اہتمام، لوگوں کے اجدہام میں دیکھا یہ معجزہ، نہ بھوک سے نڈھال نہ پیاسا کوئی ملا، صدقہ میرے حسین کا بٹکا تھا چار سو، آتی تھی روٹیوں سے منو سلوا کی خوشبو، ناقابل بیان ہے جو اہتمام تھے، کوزے جو تھے سبیل پہ کوثر کے جام تھے، ہاں زائر حسین کے پیروں کی خاک سے، نہ جانے کتنے لوگ شفایاب ہوتے تھے، اکثر یہ زائرین کے کانوں نے بھی سنا، آتی ہے یہ حسین کے روزے سے ایک صدا، یہ لوگ محترم ہیں، یہ لوگ محترم ہیں، یہ لوگ محترم ہیں، یہ لوگ محترم ہیں ہماری نگاہ میں، عباس زائرین کو لے لو پناہ میں، سایہ سر پہ علمدار کا، میں پیدل چلا کربلا، زائروں سے میں سنتا تھا سر یہ، چاہے جس راستے سے بھی جائے کوئی، پہلے ہوگی زیارت علمدار کی، بعد میں قبر شاہ زمن آئے گی، جاننے کو یہ سب ماجرا میں پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا۔ آیا جب سامنے روزہ شبیر کا، گر کے بے ساخ تھا میں نے سجدہ کیا، اپنے مولا سے سجدے میں رو کر کہا، مانگنے کچھ نہیں آیا میں باخود، شوق تیری زیارت کا تھا میں پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا، پیدل چلا کربلا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، امام حسین علیہ السلام کی زیارت تمام اعمال سے افضل ہے، جو شخص امام حسین علیہ السلام کے حق کی معرفت رکھتے ہوئے ان کی قبر پر آئے گا وہ اس شخص کی طرح ہوگا جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ
100 حج کیے ہوں۔ اگر تم میں سے ایک آدمی ساری زندگی حج کرتا رہے اور اس نے حسین ابن علی علیہ السلام کی زیارت نہ کی ہو تو وہ اللہ عزوجل اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حق کا تارک ہوگا، اس لیے کہ حسین علیہ السلام کا حق اللہ عزوجل کے ان فرائض میں سے ہے جو کہ ہر مسلمان پر واجب ہے۔ کہہ دی یہ بات مظہر نے فرحان سے، حج پہ جانا تھا پچھلے برس تو مجھے، میں نے جانا جو کعبے سے افضل اسے، کربلا کے ہی پھر میں نے ساما کیے، پھر نجف سے ہی روتا ہوا میں، پیدل چلا کربلا۔